مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ بعد از خدا بلند تر، بعد از خدا بلند تر، با خدا میرے حضور ہے، با خدا میرے حضور ہے، حضور ہے مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ مانگ جو خلیل پاک نے، مانگ جو خلیل پاک نے، وہ دعا میرے حضور ہے، میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ زمین و آسمان والوں کے، زمین و آسمان والوں کے رہنما میرے حضور ہے، رہنما میرے حضور ہے، حضور ہے مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ دیکھیے بہشت میں آرام، دیکھیے بہشت میں آرام، مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے، حضور ہے مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ میری عقیدتوں کی ابتدا، میری عقیدتوں کی ابتدا، انتہا میرے حضور ہے، انتہا میرے حضور ہے، حضور ہے مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے۔ ارشد سارے انبیاء ہے مقتدی، سارے انبیاء ہے مقتدی، مقتدیٰ میرے حضور ہے، مقتدیٰ میرے حضور ہے، حضور ہے مصطفیٰ میرے حضور ہے، مصطفیٰ میرے حضور ہے۔